ट्रांसमिशन के साथ आपकी होस्ट रूबी राव, सदर वसीम, डॉक्टर हुमैरा। आज का प्रोग्राम हम स्टार्ट करेंगे नात के साथ, और नात के बाद हम आज जो टॉपिक डिस्कस करेंगे डॉक्टर हुमैरा के साथ वो है ज़कात। ज़कात इज़ वन ऑफ द 5 पिलर्स ऑफ इस्लाम, और अक्सर लोग ज़कात जो है रमज़ान में देते हैं, और ये नहीं कि रमज़ान में ही दी जाती है लेकिन रमज़ान में देते हैं, तो इसलिए इस टॉपिक को डिस्कस करना ज़रूरी था। तो वही टॉपिक हम डिस्कस करेंगे और उसी से रिलेटेड हम सारे सवाल करेंगे। तो प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं रूबी राव की खूबसूरत आवाज़ में। आज आप कौन सी नात हमें सुना रही हैं? सदफ, आज मैं आपको नात सुनाऊंगी करम चार सू है। एक्चुअली आई वाज इंस्पायर्ड बाय साहिर बगा ने ये नात जो है रिसाइट की थी, और आई रियली लाइक्ड हिज वॉइस। इट वाज ब्यूटीफुल नात, उसके लिरिक्स बहुत अच्छे हैं और बहुत टची हैं। तो चले हम स्टार्ट करते हैं नात से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करम चार सू है जिधर देखती हूँ, करम चार सू है जिधर देखती हूँ, नजर बावजू है जिधर देखती हूँ, करम चार सू है। मेरी बज़्म में तेरा सिक्का रवां है, मेरी बज़्म में तेरा सिक्का रवां है, तेरी गुफ्तगू है जिधर देखती हूँ, तेरी गुफ्तगू है जिधर देखती हूँ, नज़र बावजू है जिधर देखती हूँ, करम चार सू है जिधर देखती हूँ, करम चार सू है। नहीं मुझसे होते जुदा मेरे आका, नहीं मुझसे होते जुदा मेरे आका, मेरे रूबरू है जिधर देखती हूँ, मेरे रूबरू है जिधर देखती हूँ, नजर बावजू है जिधर देखती हूँ, करम चार सू है जिधर देखती हूँ, करम चार सू है। निगाहें जिसे अहले महशर की ढूंढे, निगाहें जिसे अहले महशर की ढूंढे, निगाहें जिसे अहले महशर की ढूंढे, वो हम खारे तो है जिधर देखती हूँ, वो हम खारे तो है जिधर देखती हूँ, नजर बावजू है जिधर देखती हूँ, करम चार सू है जिधर देखती हूँ, करम चार सू है। Thank you so much.
व्यूअर्स अब हम चलते हैं डॉक्टर हुमैरा की तरफ और उनसे पूछते हैं ज़कात के बारे में वो हमें आज क्या बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़कात इस्लाम का तीसरा अहम रुकन है। अल्लाह ताला ने सूरह हामीम सिजदा में फरमाया, वैलुल लिल मुशरिकीना अल्लज़ीना ला यूतून ज़काता वहुम बिल आखिरति हुम काफिरून। और ख़राबी है उन लोगों के लिए जो ज़कात अदा नहीं करते और आखिरत के मुनकिर हैं। कुरान करीम में तकरीबन 32 जगह पे नमाज और ज़कात को साथ मिला के बताया गया है, यानी व अकीमुस सलाता व आतुज़ ज़काता। नमाज जानी इबादत में से है और ज़कात जो है हमारी माली इबादत में से है। ज़कात की अदायगी से इंसान का नफ्स बखुल से पाक होता है, इसीलिए इसका नाम ज़कात रखा गया है, क्योंकि अरबी ज़बान में ज़कात के मानी हैं पाकीज़गी के। डॉक्टर हुमैरा ये बताइएगा कि व्हाट इज ज़कात, यानी कि ज़कात किसे कहते हैं? ज़कात एक्चुअली माल के उस खास हिस्से को कहते हैं जिसको खुदा के हुक्म के ऊपर आप पे ऑब्लिगेशन बनाई गई है, आपके लिए ऑब्लिगेटरी है कि आप फ़कीरों और मोहताजों को दे के उनको इस चीज़ का मालिक बना दें। ज़कात फ़र्ज़ है या ज़कात वाजिब है? ज़कात फ़र्ज़ है क्योंकि ये इस्लाम का एक पिलर है, इसके लिए कोई माफ़ी नहीं है। हर साहिब हैसियत शख्स को ज़कात अदा करनी है। जी डॉक्टर हुमैरा ये भी बताइए कि ज़कात किन लोगों पर फ़र्ज़ है? जैसा कि आपको पता है कि ज़कात जैसे कहा जाता है ज़कात का एक नसाब है, यानी ज़कात जो है साहिब हैसियत लोगों पे फ़र्ज़ है। उसके लिए शरीयत ने कुछ ख़ास मिक़दार बतायन की है कि किन लोगों पे ज़कात फ़र्ज़ है। तो उसमें अगर आपके पास 7.5 तोले सोना हो या 52.5 तोले चांदी हो या इसके इक्विवेलेंट आपके पास इसी अमाउंट में पैसा हो, तो उस सिचुएशन में आपको ज़कात अदा करनी है। ये ज़कात का नसाब है, आप साहिब हैसियत हैं तो आप ज़कात अदा कर दें। जैसे कि आपने बताया कि या तो गोल्ड हो, सोना हो या चांदी हो या कैश हो, और अगर इनके अलावा जैसे कि लोगों के पास कुछ एक प्रॉपर्टी होती है या जैसे प्राइस बॉन्ड हो उसी के हिसाब से, या इसके अलावा प्लॉट्स हो लोगों के पास, तो लेकिन उनकी जो अमाउंट है वो इसी के बराबर हो जितना गोल्ड की और चांदी की और कैश की होती है, तो उन पे भी ज़कात होती है। ये तो मैंने आपको बहुत ही मिनिमम शरीयत ने जो तयन किया है वो बताया है कि 7.5 तोले सोना और 52.5 तोले चांदी है तो आपके पास ज़कात है। लेकिन अगर आपके पास प्लॉट हैं और या आपके पास घर हैं तो यकीनन इसकी मालियत इससे ज़्यादा बनती होगी। प्राइस बॉन्ड्स हैं, इन सब की मालियत इनसे ज़्यादा बनती है, तो आपको इस सूरत में भी ज़कात देनी, ना सिर्फ ज़कात देनी है बल्कि ज़कात जो है आप मवेशियों का पर भी अदा की जाती है। जो आपने जो किसान जो गल्ला बनाते हैं उसके ऊपर भी ज़कात अदा की जाती है। तो ज़कात तो आपकी मसरफ से ज़्यादा यानी कि आपकी यूज़ से ज़्यादा जो भी चीज़ होगी उस पर ज़कात अदा की जाएगी। इवन किसी का एक शख्स एक घर में रह रहा है और उसके बाद एक घर उसने रेंट पे चढ़ाया हुआ है, तो रेंट वाले घर की ज़कात आप पे वाजिब होगी, आप उस घर की ज़कात देंगे। यानी कि आपने जो मिनिमम रिक्वायरमेंट जो ज़कात की बताई हैं वो कि अगर आपके पास इतनी वैल्यू है, चांदी और सोना जो आपने बताया कि 7.5 तोले सोना और 52 तोले चांदी, जी 52 तोले चांदी की, जो इससे जो भी अमाउंट ज़्यादा है तो हर चीज़ के ऊपर फिर ज़कात वाजिब हो जाती है। बिल्कुल फर्ज। जी डॉक्टर हुमैरा ये भी बताइएगा कि ज़कात अदा करने का क्या तरीका है, मतलब इज देयर एनी स्पेसिफिक गाइडलाइंस है जिसको आप फॉलो करेंगे? स्पेसिफिक गाइडलाइन तो नहीं है कि बेहतर ये है कि जिस कदर ज़कात वाजिब हुई है वो किसी मुस्तहक शख्स को मतलब अदा कर दिया जाए, यानी कि उसको उसका मालिक बना दिया जाए कि भाई ये मैंने आपको दे दी है। अक्सर इसके लिए एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जैसे अगर हमारे पाकिस्तान वगैरह में और दूसरी कंट्रीज़ में अगर कोई काम वाला होता है, उसको काम की अगर आपने उजरत के तौर पे ज़कात के पैसे अदा दे दिए हैं तो वो आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। ये आपको डिफरेंस करना है कि उजरत उसकी अलग है और ज़कात अलग है, तो इन दोनों चीज़ों को उजरत के साथ मिक्स नहीं कीजिए। अच्छा, एक और सवाल है कि ज़कात जब हम देते हैं तो क्या हमें नियत करनी चाहिए? और इसी के साथ मैं एक और सवाल अटैच करूंगी कि हम जिनको ज़कात अदा कर रहे हैं तो क्या उनको बताना ज़रूरी है कि ये ज़कात है या हम बगैर बताए भी दे सकते हैं? अच्छा,
صدق آپ کے پہلے پارٹ کا جواب تو یہ ہے کہ جب آپ زکوٰۃ ادا کریں گی تو اس وقت آپ نے کے لیے نیت کرنا بہت ضروری ہے کہ آپ نے یہ پیسے زکوٰۃ کے لیے نکالیں. سپوز آپ نے پیسے کسی کو دے دیے اور آپ نے اس وقت زکوٰۃ کی نیت نہیں کی تو آپ کی، اور اس کے بعد آپ نے سوچا کہ چلو یہ پیسے میں نے زکوٰۃ کے طور پہ ادا کر دیے ہیں، تو آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی. زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے زکوٰۃ کا نیت کرنا ضروری ہے. دوسری پارٹ کا آپ کا جواب یہ ہے کہ افضل طریقہ یہ ہے کہ بتا کے زکوٰۃ دی جائے کہ یہ زکوٰۃ ہے. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ زکوٰۃ لیتے ہوئے شرمندہ ہوتے ہیں یا ان کی عزت نفس مجروح ہوتی ہے، اس بات پر سیلف ریسپیکٹ مجروح ہوتی ہے، تو وہ چاہتے ہیں کہ مطلب زکوٰۃ تو ان کو ملے لیکن وہ منہ سے نہیں بولنا چاہتے ہیں. تو آپ ان لوگوں کو صرف نیت کر کے زکوٰۃ دے دیں تو آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. جیسا کہ ہم یہ کہہ رہے اپنی بات کر رہے تھے کہ رمضان میں اکثر لوگ زکوٰۃ دیتے ہیں، تو اسی سے ریلیٹڈ میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گی، کیا زکوٰۃ صرف رمضان میں ادا کرنی چاہیے یا مطلب تھرو آؤٹ دا ایئر آپ دے سکتے ہیں؟ نہیں، آپ تھرو آؤٹ دا ایئر دے سکتے ہیں، لیکن زکوٰۃ اس وقت آپ کے اوپر واجب ہوگی جو بھی مال آپ کا ہے وہ تقریباً 1 سال آپ کی کسٹڈی کے اندر رہتا ہے، دین آپ کے اوپر زکوٰۃ واجب ہوگی. تو یہ لوگ جو اکثر لوگ رمضان میں زکوٰۃ دے دیتے ہیں، میں اس لیے کیونکہ وہ رمضان سے رمضان کا حساب کرتے ہوں گے. ہاں، وہ ان کی اپنی کیلکولیشن ہے کہ وہ رمضان سے رمضان کرتے رہتے ہیں. کوئی جو ہے عید کے بعد زکوٰۃ دینا شروع کر دیتا ہے، تو اس میں ضروری ہے، یہ نہیں ہے کہ آپ ایک ساتھ ہی ایک دم زکوٰۃ نکالیں. بعض اوقات آپ اکٹھے زکوٰۃ نہیں نکال سکتے ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ سپوز ہر مہینے تھوڑے پیسے زکوٰۃ کی نیت سے نکال دیں اور اینڈ آف دا ایئر پہ جب آپ کے پاس ہو اس کو کیلکولیٹ کر لیں اور اس کے بعد جو اس میں کمی رہے گی اس کو ایڈ کر لیں. جی ڈاکٹر ہمارا یہ بھی بتائیے گا کہ کن لوگوں کو جو ہے زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے، مطلب کن کو آپ نہیں دے سکتے ہیں؟ جی ہاں، زکوٰۃ جو ہے سب سے پہلے تو سید فیملیز کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے. اس کے علاوہ اپنے پیرنٹس کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے. آپ کے گرینڈس پیرنٹ، نانا نانی، دادا دادی جو بھی ہیں وہ ان کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. اسی طرح جو ہمارے رشتے ہیں، نواسا نواسی، پوتا پوتی جو ہے ان کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. ہسبینڈ وائف کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا اور وائف ہسبینڈ کو زکوٰۃ نہیں دے سکتی. کسی نان مسلم کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. اور مسجد وغیرہ کے اندر بھی زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی کیونکہ مسجد اللہ کا گھر ہے، اس میں زکوٰۃ نہیں دی جاتی ہے. جسٹ فار کلیریفیکیشن، کیا آپ نے یہ کہا ہے کہ اولاد کو نہیں دے سکتے زکوٰۃ؟ ہاں جی، بیٹا بیٹی، پوتا پوتی، نواسا نواسی، ان کو آپ زکوٰۃ. اگر آپ کی بیٹی غریب ہو، شادی شدہ ہیں، آپ کی بیٹی غریب ہو، تو کیا پیرنٹس اس کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے؟ نہیں، زکوٰۃ کس میں دیں گے؟ آپ اس کو ہیلپ کر سکتے ہیں، ڈونیشن دے سکتے ہیں، لیکن اس کو زکوٰۃ نہیں دیں گے آپ. اچھا، یعنی کہ زکوٰۃ ان پہ نہیں، زکوٰۃ جو زکوٰۃ کے بعد ان پہ نہیں آ سکتی. اچھا، ایک اور میرے پاس سوال ہے کہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ لوگ صاحب حیثیت ہوتے ہیں، ان کے پاس اپنا گھر بھی ہوتا ہے، اپنی گاڑی بھی ہوتی ہے اور صاحب حیثیت ہیں، لیکن وہ زکوٰۃ ایکسپیکٹ کرتے ہیں، تو ان کے لیے آپ کیا جواب دیں گی؟ اس کے لیے جواب بہت ہی کلیئر ہے. زکوٰۃ فرض ہونے کے لیے بہت مالدار ہونا ضروری نہیں ہے کہ آپ بہت امیر ہیں تو زکوٰۃ ادا کریں گے. جس عورت یا مرد کے پاس 52.5 تولہ چاندی، 7.5 تولے سونا یا اس کی ایکویلنٹ رقم یا جو بھی اس نے مال تجارت یا جہاں بزنس میں لگایا ہوا ہے اس اماؤنٹ کے برابر ایکول پیسہ آپ کے پاس موجود ہے تو آپ زکوٰۃ دینے کے لیے واجب ہیں، لینے کے لیے آپ واجب نہیں ہیں. ایک اور سوال پوچھنا تھا کہ زکوٰۃ کن لوگوں کو دینا افضل ہے؟ زکوٰۃ جو ہے ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ زکوٰۃ کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ بہت زیادہ امیر ہوں تو زکوٰۃ نکالیں گے. زکوٰۃ کا ایک نصاب شریعت نے بتایا ہے، اس کے مطابق آپ کو زکوٰۃ دینی ہے. ٹھیک ہے، چاہے آپ کے پاس، ہر شخص کے پاس 2-3 ہمارے کلچر میں لوگوں کے پاس سونا ضرور ہوتا ہے، بے شک چاندی ہو نہ ہو، کچھ نہ کچھ سیونگ ضرور ہوتی ہے. اگر وہ سیونگ آپ کے پاس سال بھر رہتی ہے تو اس پہ آپ کو زکوٰۃ دینا فرض ہے. اس کنڈیشن میں آپ زکوٰۃ لیں گے نہیں کہ میرے پاس جو ہے کچھ پیسے کم ہیں، اب اپنی بیٹی کی شادی کرنے کے لیے یا کسی اور مسئلے کے لیے تو ہم جو ہے کسی اور سے زکوٰۃ کے نام پہ لے لیں. اگر آپ صاحب حیثیت ہیں نصاب کے مطابق اور آپ زکوٰۃ دینے والوں میں سے ہیں
تو آپ زکوٰۃ دیں گے، زکوٰۃ لیں گے نہیں. یعنی کہ آپ ان کی مدد کر سکتے ہیں ویسے، لیکن زکوٰۃ پر نہیں لگے گی. رائٹ، ہاں، ان کی آپ مدد کر دیں، ان کی ہیلپ کر دیں، ان کی شادی وغیرہ کے مسائل کو حل کرنے میں دیں، لیکن ان کو اپنی زکوٰۃ نہ دیجیے کیونکہ آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی. اچھا، دوسری آپ نے بات پوچھا کہ زکوٰۃ دینا کن لوگوں کے لیے افضل ہے. ان میں سب سے پہلے آپ کے قریبی رشتہ دار ہیں، جیسے کہ آپ کے بھائی بہن، بھتیجے بھتیجیاں، بھانجے بھانجیاں، چچا پھپھی، خالہ ماموں، ساس سسر داماد، جو بھی ضرورت مند ہیں آپ ان کو زکوٰۃ دیں گے. اس کا ثواب سب سے پہلے ہے اور اس کا بہت زیادہ اجر ہے. اس کے بعد آپ کے پڑوسیوں کا حق ہے، آپ ان کو زکوٰۃ دیں. اس کے بعد آپ کے شہر میں جو ضرورت مند لوگ ہوں ان کا زکوٰۃ دیں. اور ایک اور جو سب سے افضل ترین عمل بتایا گیا ہے کہ اگر کوئی طالب علم ہے اور وہ تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہے تو آپ اس کی تعلیم کے لیے اس کو زکوٰۃ کے پیسے سے سپورٹ کیجئے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عطا کرے گا، یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا. ہر چیز کی زکوٰۃ ہوتی ہے اور جسم کی زکوٰۃ روزہ ہے. اسی کے ساتھ آج کا پروگرام ہم ختم کرتے ہیں اور ڈاکٹر حمیرہ سے کہتے ہیں کہ وہ دعا کروائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، والحمد للہ رب العالمین. اسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والغنیمۃ من کل بر وسلامۃ من کل اثم، لا تدع ذنبا الا غفرته ولا ہما الا فرجته ولا حاجة هي لك رضا الا قضيتها یا ارحم الراحمین. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، جو ہم نے گناہ جان بوجھ کے کیے ہیں یا انجانے میں ہم سب سے ہوئے ہیں، ہم سب کو معاف فرما دے. یا اللہ ہمیں ہر قسم کی برائیوں، وبا اور بیماریوں سے محفوظ فرما دے. یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا کر. یا اللہ ہم سب کو مرتے وقت کلمہ حق نصیب فرمانا. الہی جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کر دے. جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عطا کر دے. جو روزی سے پریشان حال ہیں الہی انہیں رزق حلال عطا کر دے. یا اللہ ہمارے گھروں کو آباد کر دے، ہمارے گھروں میں آپس میں سچی محبت اور پیار عطا کر دے. یا اللہ امت پہ جو کرونا وائرس کی وبا آئی ہے اس کو اپنی رحمت سے دور کر دے. یا الہی ہماری جائز دعاؤں کو قبول کر لے. یا اللہ خاتمہ بالخیر اور خاتمہ بالایمان فرمانا. یا اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا کر دے. یا اللہ ہماری اولادوں کو نیک اور صالح بنا. الہی انہیں والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور نبی کے دین پہ چلنے والا بنا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. آمین ثم آمین. تو آج کا پروگرام اختتام پہ پہنچا. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. آپ کی ہوسٹ روبی راؤ، صدا وسیم، ڈاکٹر حمیرہ. انشاءاللہ اگلے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. جب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. دعا میں ہم سب کو یاد رکھیے. اللہ حافظ.